السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دين الإسلام امن بھائی چارگی پیار محبت رواداری کا مذہب ہے اور اپنے ماننے والوں کو مکمل رہنمائی کرتا ہے ایک مسلمان کو نیا سال ہو کہ پرانا سال ہو کس طرح رہنا چاہیے اس کے بھی ہم کو ہدایات ملتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ ایک آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہینوں کے 12 ہونے کا اور اس میں 4 مہینوں کے قابل احترام ہونے کا ذکر فرمایا ہے۔ اب یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں سال نو کا آغاز، یہ دو طرح ہوتا ہے، ایک اسلامی ہوتا ہے اور ایک عیسوی ہوتا ہے۔ اسلام اپنے ماننے والوں کے جتنے عبادات ہیں، معاملات ہیں، حج ہیں اور دیگر ضروری اشیاء ہیں، ان سب کے تعلقات کو چاند سے جوڑ دیا ہے۔ چاند دکھتا ہے تراویح کا پڑھتے ہیں، چاند دکھتا ہے روزے رکھتے ہیں، پھر چاند دکھتا ہے تراویح چھوٹتی ہے، روزے چھوٹتے ہیں، عید کا دن آتا ہے۔ ہر معاملے میں اسلام نے اعتدال پسندی کو اختیار فرمایا ہے اور آپس میں اس بات کی تعلیم کو عام کیا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں ہے، نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ تو اب یہ نئے سال کی آمد ہے، تو آپ اندازہ کریں ہمارا اسلامی سال ایسے خاموش طریقے سے آتا ہے کہ پتہ بھی نہیں چلتا، اور اس میں شہادت ہوئی ہے نئے سال کی 10 تاریخ کو۔ آنکھوں کا نور، دل کا سرور، تاجدار شہادت حضرت سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ عنہ اور آپ کے رفقا کی شہادت ہوئی ہے۔ تو غور کریں، یہاں تو شہادت ہی شہادت ہے، آغاز بھی شہادت ہے، انتہا بھی شہادت ہے۔ یہ ہمارے اسلامی سال اس طریقے سے شروع ہوتے ہیں۔ اب عیسوی سال کی آمد کے موقع پر شور شرابہ، لوگوں کی نیندیں خراب اور ہنگامے، خون خرابہ، یہ اسلام کبھی پسند نہیں کرتا، اور ایک مسلمان کو چاہیے کہ ایسی محفلوں سے پرہیز کرے، اور جس سے خود بھی محفوظ رہے اور دوسروں کو بھی آسانی سے جینے اور آسان محفوظ رہنے کے طریقے فراہم کرے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، 3 مرتبہ، اور اس قدر سخت الفاظ کے ساتھ کہ خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے، خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے، خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے دیکھا کہ اس قدر جلال میں اور اس قدر خطرناک الفاظ کہ خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے، تو سوال کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہے جو مومن نہیں ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس کا پڑوسی اس کے ظلم و ستم سے محفوظ نہ رہے وہ مومن نہیں ہے۔ ان تعلیمات اسلامیہ کو عام کریں، اور اسلام کے ماننے والے بھائی چارگی، رواداری، پیار، محبت، امن کا ثبوت دیتے ہوئے اس طرح کی کوئی حرکت نہ کریں جس سے کہ مسلمان اور اسلامی تعلیمات متاثر ہوں۔ اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔